بہت شکریہ صابرہ آپا، آپ نے مثال بھی قائم کی کہ کم شبدوں میں زیادہ کیسے کہا جاتا ہے اور کم کہے کو زیادہ سمجھا کیسے جاتا ہے، اس کا بھی ثبوت آپ نے دیا۔ ہمارے درمیان پدم شری پروفیسر آصفہ زمانی، چیئر پرسن اتر پردیش اردو اکیڈمی موجود ہیں۔ ہم ان سے گزارش کریں گے کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ آپ سب کے نام سے واقف ہیں، سب کے کام سے واقف ہیں، ولایت صاحب سے واقف ہیں، مجھے قطن زیادہ وقت نہیں لینا، مگر جب تک وہ آ رہی ہیں میں غالب کا شعر تو پڑھ ہی سکتا ہوں۔ نہ تھا کچھ تو خدا تھا، کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا، ڈبویا مجھ کو ہونے نے، نہ ہوتا میں تو کیا ہوتا۔ اور یہ جو سال ہے وہ غالب کی وفات کے 150 سال پورے ہو رہے ہیں۔ ہوئی مدت کہ غالب مر گیا، پر یاد آتا ہے وہ ہر ایک بات پر کہنا کہ یوں ہوتا تو کیا ہوتا۔ یہ ہے غالب کا انداز بیاں۔ تشریف لا رہی ہیں پروفیسر آصفہ زمانی، زوردار استقبال کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ منچ پر بیٹھے ہوئے معزز مہمانان گرامی، حاضرین جلسہ، یہ میری خوش قسمتی رہی ہے کہ جعفری صاحب کے ساتھ میں نے بہت کام کیا ہے، کبھی ڈرامہ کی حیثیت سے، کبھی کسی ٹاک کی حیثیت سے۔ جعفری صاحب کو میں بہت پہلے سے جانتی ہوں اور وہ اسی وجہ سے مجھے بہن کہہ کے خطاب کرتے ہیں۔ مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ مجھے ایک بھائی ملا جعفری صاحب کی شکل میں۔ ان کی نظر میں نے کچھ اشعار کیے ہیں جو آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتی ہوں۔ جن کو کہتے ہیں ادب سے ہم ولایت جعفری، جن کو کہتے ہیں ادب سے ہم ولایت جعفری، آبروئے فن ہے وہ معراج فن بھی واقعی، آبروئے فن ہے وہ معراج فن بھی واقعی۔ ڈائریکٹر دور درشن، ناقد و ڈرامہ نگار، ڈائریکٹر دور درشن، ناقد و ڈرامہ نگار، فن افسانہ نویسی کا بڑھا جن سے وقار، فن افسانہ نویسی کا بڑھا جن سے وقار۔ آپ کی کردار سازی آپ کے لطف و کرم، آپ کی کردار سازی آپ کے لطف و کرم، یاد ہے تاریخ اردو کو ابھی بڑھتے قدم، یاد ہے تاریخ اردو کو ابھی بڑھتے قدم۔ روشنی آواز ہم آہنگ کچھ ایسے ہوئے، روشنی آواز ہم آہنگ کچھ ایسے ہوئے، جس کمال فن کے دنیا میں بہت چرچے ہوئے، جس کمال فن کے دنیا میں بہت چرچے ہوئے۔ یاد کرتا ہے وہ اب تک گومتی کا سبزہ زار، یاد کرتا ہے وہ اب تک گومتی کا سبزہ زار، جس پہ ڈرامہ آپ کا ثابت ہوا ایک شاہکار، جس پہ ڈرامہ آپ کا ثابت ہوا ایک شاہکار۔ شہرتوں کا آپ نے پیچھا نہیں ہرگز کیا، شہرتوں کا آپ نے پیچھا نہیں ہرگز کیا، شہرتیں کرتی رہیں ہر دم تعاقب آپ کا، شہرتیں کرتی رہیں ہر دم تعاقب آپ کا۔ پیار اخلاص و محبت آپ کی ہستی کے باب، پیار اخلاص و محبت آپ کی ہستی کے باب، اپنے فن سے کر دیا ذرات کو بھی آفتاب، اپنے فن سے کر دیا ذرات کو بھی آفتاب۔ مشکلوں میں کام لینا صبر و استقلال سے، مشکلوں میں کام لینا صبر و استقلال سے، آپ سے سیکھا نکلنا رنج و غم کے جال سے، آپ سے سیکھا نکلنا رنج و غم کے جال سے۔ لب پہ آتی ہیں دعائیں اس گھڑی پہ ہم یہی، لب پہ آتی ہیں دعائیں اس گھڑی پہ ہم یہی، مثل پھولوں کے ہمیشہ مسکرائے زندگی، مثل پھولوں کے ہمیشہ مسکرائے زندگی۔ آصفہ قائم رہے یہ جاہ و رتبہ آپ کا، آصفہ قائم رہے یہ جاہ و رتبہ آپ کا، رہتی دنیا تک رہے ہر لب پہ چرچا آپ کا، رہتی دنیا تک رہے ہر لب پہ چرچا آپ کا۔ جن کو کہتے ہیں ادب سے ہم ولایت جعفری، بہت بہت شکریہ۔